तारीख़ इस्लाम का वो कलमा हक़ जिसकी गूंज आज भी पूरी दुनिया में सुनाई देती है। एक तरफ 72 नफूस और दूसरी तरफ लाखों का लश्कर। करबला सिर्फ एक जंग का नाम नहीं, बल्कि हक़ और बातिल के मारके की वो दास्तान है जिसने इंसानियत को जीना सिखाया। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज हम करबला के इन पोशीदा हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हो। 61 हिजरी में हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हो का इंतकाल हो गया था। ये यजीद हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हो का बेटा था। अब यजीद के वालिद जनाब अमीर मुआविया का 61 हिजरी में इंतकाल हो गया तो ये यजीद की हुकूमत आ गई। ये तख्त नशीन हुआ। ये अहले बैत का पक्का मुनकिर था और बेहद बुग़्ज़ रखता था अहले बैत के लिए। इराक़ की तख्त नशीनी जिस पर अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हो थे वो इसके पास आ गई। तो अब यजीद पलीद को सबसे बड़ी 4 कुव्वतें थीं जिनकी तरफ से बेहद ख़तरा था, जिनमें सबसे पहले इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो थे और बाकी 3 में इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हो और अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो। ये 4 शख्सियात ऐसी थीं जिनसे यजीद को बहुत ज़्यादा खौफ था। यजीद ने तख्त नशीन होने के बाद हाकिम मदीना वलीद बिन उक़बा की वसातत से इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो से बैत तलब की। वलीद बिन उतबा ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को कासिद के ज़रिया बुलाया। अभी तक हज़रत मुआविया की वफ़ात की खबर मदीना में आम ना हुई थी। आहम बुलावे का मकसद दोनों हज़रात ने समझ लिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जब बैत के लिए कहा गया तो उन्होंने जवाब दिया कि मेरे जैसा आदमी खुफिया बैत नहीं कर सकता। जब बैत आम होगी उस वक्त आ जाऊंगा। वलीद राज़ी हो गया और उन्हें वापस लौटने की इजाज़त दे दी। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर 1 दिन की मोहलत लेकर मक्का रवाना हो गए। बाद में उनका ताक़ुब किया गया, मगर उस असना में वो कहीं दूर जा चुके थे। जब मरवान को इस सूरत हाल का इल्म हुआ तो वलीद से बहुत नाराज़ हुआ और कहा कि तुमने बैत का वक्त खो दिया, अब क़यामत तक उनसे बैत ना ले सकोगे। वलीद बिन उक़बा ने सख्ती से काम ना लिया, लेकिन मरवान बिन अल-हकम, जो पहले मदीना का आमिल और अब वलीद बिन उतबा के मातहती में बतौर मशीर मौजूद था, बज़ौर बैत लेने के लिए मजबूर कर रहा था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अजीब उलझन से दो चार थे। अगर वो मदीना में मुकीम रहते तो बैत के बग़ैर कोई चाराकार ना था। लिहाजा वो 27 रजब 60 हिजरी में माँ अहलो अयाल मक्का रवाना हो गए। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक पर हाजिर हुए और इजाज़त तलब की कि जो कुछ हो रहा है आपके सामने है, तो मुझे मक्के मुकर्रमा हिजरत करनी होगी। ये कहते हुए आप अश्कबार आंखों से मक्के मुकर्रमा की तरफ रवाना हो गए। ये ख़ास सहरी का वक्त था। यहाँ एक बात वो लोग समझ सकते हैं जो मदीने मुनव्वरा गए हो, कि जब मदीने से वापसी का वक्त होता है ना, तो 15-20 दिन गुजारने के बाद ऐसे लगता है कि जैसे अब जाते हुए जान निकल रही है और दिल खून के आंसू रो रहा होता है मदीने पाक से निकलते हुए। ज़रा सोचिए कि जिनका बचपन ही मदीने में गुजरा हो, जिनको करीम आका अलैहिस्सलाम ने कंधों पर बिठाकर मदीने घुमाया हो, ऐसे करीम नवासों के दिल पर क्या गुजरी होगी जब वही मदीना छोड़कर निकले होंगे। मौला हुसैन रिज़ा ने अपनी कमसिन बेटी सगरा को भी छोड़ा, जिनकी उम्र 7 साल बताई जाती है। वो क्योंकि बीमार रहती थीं और सफ़र के काबिल नहीं थीं। उनके साथ उनके नाना की ज़ौजा सलमी रज़ी अल्लाह अन्हा भी मदीना में रही। उनके बारे में एक बात हदीस में है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि इनको मिट्टी की पोटली सी या शीशी दी थी और फरमाया था, इसको पास रखना, जिस दिन ये मिट्टी खून की तरह सुर्ख हो जाए समझ लेना मेरा हुसैन करबला की ज़मीन पर शहीद हो गया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शाबान, रमज़ान, शवाल,
اور ذی-قعدہ میں مکہ رہائش رکھی اور بروز منگن 8 ذوالحجہ کو حج کا ارادہ کیا، مگر انہیں خبر ملی کہ اہل کوفہ اور یزید کی فوج ان کے قتل کے ارادے سے مکہ میں داخل ہو چکی ہے۔ مولا حسین نے مکہ مکرمہ کی عظمت کو دیکھتے ہوئے حج کا ارادہ ترک کر دیا۔ وہ نہیں چاہتے تھے یہاں کوئی خون خرابہ ہو، اس لیے انہوں نے حج کو عمرہ میں تبدیل کیا اور رات کو ہی مکہ سے عراق کی طرف روانہ ہوئے۔ یہاں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ قبیلے کے سرداروں کو خطوط بھی لکھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ مکہ شریف سے روانہ ہوئے۔ امام حسین گھر سے رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ سے روانگی کے وقت اپنے آخری خطبہ میں فرمایا، میں حج کے موقع پر خانہ کعبہ کو چھوڑ کر جا رہا ہوں، کیونکہ میں ایسے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو حاکم شام کی طرف سے اپنے احراموں میں تلواریں چھپائے میرے قتل کے لیے جوک در جوک مکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ واللہ میں حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنے قتل سے نہیں ڈرتا، مگر اس لیے جا رہا ہوں کہ میرے قتل سے بیت اللہ کی حرمت پامال نہ ہو۔ حاکم مکہ عمرو بن سعید کے سواروں نے روکنے کی کوشش کی، لیکن آپ آگے بڑھ گئے۔ جب آپ مقام صفاح پہنچے تو فرزدق نامی شاعر ملا۔ آپ نے اس سے کوفہ والوں کا حال دریافت کیا۔ اس نے کہا، آپ نے ایک باخبر شخص سے حال پوچھا ہے۔ اے امام عالی مقام، کوفہ والوں کے دل تو آپ کے ساتھ ہے، لیکن ان کی تلواریں بنی امیہ کے ساتھ ہے، اور قضائے الہی آسمان سے نازل ہوتی ہے، خدا جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا، تم نے سچ کہا، لیکن ہر بات اللہ تعالیٰ کے دست قدرت میں ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ہماری خواہشوں کے مطابق کیا تو ہم اس کا شکر ادا کریں گے، اور اگر قضائے الہی ہمارے مطلب کے خلاف ہوئی تو انسان کے لیے یہی کیا کم ہے کہ اس کی نیت میں خلوص اور اس کے دل میں پارسائی ہو۔ فرزدق کے شاعر سے گفتگو کرنے کے بعد حضرت امام عالی مقام آگے بڑھے تو آپ کے بھانجے حضرت اون محمد رضی اللہ عنہما اپنے والد گرامی حضرت عبداللہ بن جعفر طیار رضی اللہ عنہ کا خط لے کر آئے اور آپ کو راستہ میں مل کر خط پیش کیا۔ اس میں لکھا تھا، میں درخواست کرتا ہوں کہ میرا یہ خط ملتے ہی فوراً واپس آ جائے، کیونکہ آپ جہاں جا رہے ہیں وہاں آپ کی شہادت اور آپ کے اہل بیت پر ظلم کا مجھے اندیشہ ہے۔ اگر خدا نخواستہ آپ شہید ہو گئے تو اسلام کا نور بجھ جائے گا اور دنیا میں اندھیرا ہو جائے گا۔ آپ اہل ہدایت کے رہنما اور اہل ایمان کی امید ہیں۔ آپ روانگی میں جلدی نہ کرے، اس خط کے پیچھے پیچھے میں بھی آ رہا ہوں۔ والسلام۔ فرزندوں کے ہاتھ خط روانہ کرنے کے بعد حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ نے حاکم مکہ عمرو بن سعید سے جا کر ملاقات کی اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے لیے امان کا پروانہ اور ان کے ساتھ نیکی اور احسان کرنے کا وعدہ تحریری طور پر حاصل کیا، اور حضرت امام عالی مقام کے مزید اطمینان کے لیے حاکم مکہ کے بھائی یحییٰ بن سعید کو ساتھ لے کر آپ کے پاس پہنچے۔ یحییٰ نے حاکم مکہ کا خط پیش کیا۔ آپ نے اسے پڑھا مگر واپس آنے سے انکار کر دیا۔ ان لوگوں نے کہا، آخر بات کیا ہے؟ آپ کوفہ جانے پر اتنے بضد کیوں ہیں؟ حضرت امام عالی مقام نے فرمایا، میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے۔ آپ نے مجھے اس خواب میں ایک حکم دیا ہے جس کو میں ضرور پورا کروں گا، خواہ وہ میرے مخالف ہو یا موافق۔ ان لوگوں نے کہا، وہ خواب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ خواب نہ اب تک میں نے کسی سے بیان کیا ہے اور نہ بیان کروں گا یہاں تک کہ اپنے خدا سے جا ملو۔ حضرت امام عالی مقام نے حاکم مکہ کی تحریر کا جواب لکھ کر ان کے سپرد کیا۔ حضرت عبداللہ بن جعفر کچھ مجبوریوں کی وجہ سے حضرت امام حسین رضا کے ساتھ نہ جا سکے، لیکن اپنے دونوں صاحبزادوں اون و محمد کو آپ کے ساتھ رہنے کی ہدایت کی
और खुद वापस हो गए। इधर इब्ने ज़ियाद बदनहाद को इत्तला मिल चुकी थी कि हज़रत इमाम रिज़ा कूफा की जानिब बढ़ते चले आ रहे हैं। उसने पुलिस के हाकिम आला हसैन बिन नमैर तमीमी को आपके रोकने पर मामूर किया। उसने कादिसिया से खफान, फतकताना और जबल लाल तक सवारों को मुकर्रर कर दिया कि एक तो वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफ़िले की नक्ल हरकत की खबरें दम बदम उसे देते रहे, दूसरे अहले कूफा और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के दरमियान ख़त्तो किताबत का सिलसिला कायम ना रहे। इस इंतज़ाम का नतीजा ये हुआ कि न इस इलाके से कोई शख्स बाहर जा सका और न कोई अंदर आ सका। जनाब मुस्लिम बिन अकील ने बरोज़ मंगल 8 ज़ुल्हिज्जा 60 हिजरी को कूफा में क़याम किया और 9 ज़ुल्हिज्जा को शहीद हुए, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी इसी रोज़ क़याम मुस्लिम मक्का से इराक़ की तरफ रवाना हुए। इसलिए हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम का मक्का में तवक्कुफ़ 4 माह और 4 दिन बनता है, क्योंकि 3 शाबान को इमाम मक्का में वारिद हुए और 8 ज़ुल्हिज्जा को मक्का से बाहर निकले और मक्का में तवक्कुफ़ किया। इस तूलानी मुद्दत में हिजाज और बसरा के लोग भी आपके कारवां में शामिल हो गए। अब थोड़ा सा तारुफ मुस्लिम बिन अकील का करना चाहूँगा। मुस्लिम इब्ने अकील हज़रत अली करमल्लाह वजहा के भाई हज़रत अकील इब्ने अबू तालिब के बेटे थे, यानी हुसैन इब्ने अली के चचाजाद भाई थे। वाक़या करबला से कुछ अरसा पहले जब हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो मक्का में थे, तो कूफा के लोगों ने हुसैन इब्ने अली को ख़ुतूत भेजकर कूफा आने की दावत दी और दीन के लिए जान और माल तक को कुर्बान करने का अहद पैमान किया। तो उन्होंने मुस्लिम इब्ने अकील को सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए कूफा रवाना किया। वहां पहुंचकर उन्हें सूरत हाल मुनासिब लगी और उन्होंने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह को ख़त भेज दिया कि कूफा आने में कोई कबाहत नहीं, मगर ये सब मौला हुसैन रज़ी अल्लाह को कूफा बुलाने की एक साजिश थी। मुस्लिम बिन अकील, जो कि मौला हुसैन रज़ी अल्लाह की हमशीरा रक़िया, जो गाज़ी अब्बास की सगी बहन थीं, के शौहर भी थे, अपने 2 कमसिन बेटों इब्राहीम और अब्दुल्ला के साथ कूफा आए थे। जब कूफा में हालात मुकम्मल बदल गए, मुस्लिम बिन अकील ने इमाम हुसैन को ख़त लिखा कि यहाँ ना आए, यहाँ के हालात मुकम्मल बदल चुके हैं। मगर चूंकि इमाम हुसैन रवाना हो चुके थे और वो जानते थे इनकी शहादत करबला में है, इसलिए वो सफ़र जारी रखे रहे। बाद में यजीद बिन मुआविया ने उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को कूफा का हुक्मरान बनाकर भेजा, जिसने हज़रत मुस्लिम बिन अकील को धोखा से शहीद करवा दिया। और ये 9 ज़िलहिज का दिन, ईद कुर्बा से एक दिन पहले, उन्होंने अपने दोनों बेटों को हारिस के घर छोड़ा, मगर हारिस वो था जो इनाम की लालच में इन तीनों को शहीद करना चाहता था। इसने इन बच्चों को दरियाए फरात के किनारे ले जाकर शहीद कर दिया। तारीख कहती है इन बच्चों की उम्र 3 साल और 7 साल थी। कहीं पर लिखा मिलता है कि इन बच्चों को अपने बाप मुस्लिम बिन अकील की शहादत के अगले दिन ही शहीद कर दिया गया था, यानी ईद के दिन। कहीं लिखा मिलता है कि 60 हिजरी 9 ज़िलहिज को अमीर मुस्लिम की शहादत के कुछ दिन बाद 12 ज़िलहिज को इनको शहीद कर दिया गया। कहीं ये भी है कि इनकी शहादत के ठीक 1 साल बाद 10 ज़िलहिज 61 हिजरी हो इनको शहीद किया गया। अहले मक्का मुकर्रमा और अहले मदीना ने आपको कूफा जाने से बाज रखने के लिए पूरी कोशिशें की, मगर आप मुकम्मल तौर पर अज़्म कर चुके थे। आपने माँ अहलो अयाल सफ़र का आगाज़ किया। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अपने अहलो अयाल को करबला की कुर्बानगाह की तरफ ले जा रहा हूँ, ताकि अम्र बिन मारिफ व नही अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना के ज़रिए दीन को जिंदा करो। हाँ, जब आप मकाम सालबिया में पहुँचे तो आपको मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर मिली। इस खबर को सुनकर काफिला वालों पर मायूसी छा गई। चुनाचा आहस्ता आहस्ता करके
بعض قبائل والے جدا ہو گئے، یہاں تک کہ خاص خاندان اور قبیلے والے رہ گئے جن کی تعداد 80 کے قریب بتائی جاتی ہے۔ اسی دوران ابن زیاد نے حضرت حسین کی پیش قدمی روکنے کے لیے حر بن یزید کو روانہ کیا۔ راستے میں حر کی ملاقات حضرت حسین سے ہوئی اور اس نے کہا کہ ابن زیاد نے حکم دیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ رہیں اور آپ کو حراست میں لیں۔ حضرت حسین نے کہا کہ یہ ذلت ہرگز برداشت نہیں کر سکتا کہ ابن زیاد کے سامنے گرفتار ہو کر جائے، اور آپ نے واپسی کا ارادہ کیا تو حر بن یزید نے ابن زیاد کے ڈر سے انہیں روکا اور واپسی کے راستے پر کھڑا ہو گیا۔ پھر یہ مختصر سا قافلہ کربلا کے میدان میں اترا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جب امام حسین اس جگہ پہنچے جہاں ان کو شہید ہونا تھا، ان کے گھوڑے رک گئے۔ امام حسین نیچے اترے، کربلا کی ریت کو ہاتھ میں لیا، کہیں لکھا ہے وہ خون میں تبدیل ہو گئی۔ جو بھی تھا، امام حسین نے جان لیا کہ یہ وہی جگہ ہے اور اس سے آگے کا سفر نہیں کرنا۔ انہوں نے وہاں کے قبیلے بنو اسد کے رہائشیوں کو بلایا اور ان سے پوچھا اس جگہ کا نام کیا ہے۔ لوگوں نے اس کے 2 نام لیے۔ مولا نے فرمایا تیسرا نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا اسے کربلا بھی کہتے ہیں۔ امام حسین نے اپنے بھائی غازی عباس جو قافلے کے سپہ سالار بھی تھے کو حکم دیا کہ خیمے یہی لگا دے۔ امام حسین نے بنو اسد کے لوگوں سے زمین کی قیمت پوچھی، سب حیران رہ گئے کیونکہ وہ ایک جنگل تھا، ریتلا اور خوفناک، جہاں پر نہ کوئی فصل ہوتی تھی نہ کوئی آبادی۔ انہوں نے امام حسین سے کہا یہ زمین تو کسی کام کی نہیں، آپ اس کو مت خریدے، یہ تو ایک جنگل ہے جو آپ کو نقصان ہی دے گا، آپ اپنے خاندان کے ساتھ ہیں تو بہتر ہے اس جگہ قیام نہ کرے۔ مگر مولا حسین نے فرمایا کہ وہ یہی زمین خریدیں گے، اس کے دام بتائے، اور وہ اس بنجر اور خوفناک زمین کو آباد کر دیں گے، اور انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ آج کربلا آباد ہے، لوگ اس جگہ کے لیے ترستے ہیں۔ خیر، اس زمین کے مالک نے اس کے دام بتائے۔ یہ زمین 16,000 مربع میل تھی اور اس کی قیمت 60,000 درہم مقرر ہوئی۔ تاریخ کہتی ہے کہ یہ قیمت آدھی مولا حسین نے ادا کی اور آدھی ان کی ہمشیرہ بی بی زینب نے ادا کی، اور یہ زمین شہزادہ علی اکبر کے نام پر کر دی گئی کیونکہ شہزادہ اکبر امام حسین کے بیٹے تھے، مگر بی بی زینب نے انہیں پالا تھا اور وہ ان کو اپنا بیٹا کہتی تھی۔ اس جگہ پہنچتے ہی آپ کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ فرامین یاد آ گئے جو آپ نے کربلا کے متعلق فرمائے تھے، اور بچپن کے زمانے کی یادیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی بشارتیں سامنے آ گئی۔ وہ بچپن کا لمحہ یاد آ گیا کہ جب ام سلمہ رضی اللہ عنہا کی روایت کے مطابق حضرت ام سلمہ کی گود میں امام عالی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کھیل رہے تھے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چشمان مقدس پر آنسو آ گئے۔ ام المومنین نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا بات ہے؟ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں۔ فرمایا، اے ام سلمہ، میرے پاس حضرت جبریل علیہ السلام آئے ہی اور ان نے شہزادے کی طرف اشارہ کر کے مجھے بتایا ہے کہ آقا، آپ کے بعد امت کا ایک ظالم گروہ آپ کے بیٹے حسین کو غریب الوطنی کے عالم میں شہید کر دے گا، اور عراق کے جس میدان میں ان کی شہادت ہوگی اس کا نام کربلا ہے، اور یہ اس زمانہ کی سرخ مٹی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مٹی کو سونگ کر فرمایا، ریح کربلا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس مٹی سے بھی رنج و الم اور دکھ اور درد کی بو آ رہی ہے۔ یہی وہ میدان ہے جس کی نسبت میرے بابا علی نے خبر دی تھی کہ یہاں میرے حسین اور اس کے قافلے کے خیمے لگیں گے، یہاں ان مسافروں کے کجاوے رکھے جائیں گے، یہاں ان کا مقدس خون بہایا جائے گا، اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک گروہ
بے دردی کے ساتھ یہاں شہید کر دیا جائے گا۔ ایسی شہادت کہ جس پر زمین بھی روئے گی اور آسمان بھی آنسو بہائے گا۔ اسی میدان کی مٹی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سلمہ رضی اللہ عنہا کو عطا کی تھی اور فرمایا تھا، جب یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے تو جان لینا میرا بیٹا شہید کر دیا گیا۔ اے سلمہ، اس مٹی کو سنبھال کر رکھنا۔ مجھے معلوم ہے کہ جب میرے بیٹے حسین کی شہادت کا وقت آئے گا تو اس وقت تو زندہ ہوگی، جب یہ مٹی سرخ ہو جائے تو سمجھ لینا کہ میرا بیٹا حسین شہید کر دیا گیا ہے۔ یہ ساری بشارتیں پہلے سے دی جا چکی تھی، اس لیے امام عالی مقام نے اسی میدان کو اپنے سفر کی انتہا سمجھ کر خیمے لگائے۔